اب میں گزارش گزار ہوں جناب عباس نوگانوی کی خدمت میں تشریف لائیں. سماعت کریں حضرات، بتا رکھا پیش کرتا ہوں کہ بے وفاؤں کو وفادار سے ڈر لگتا ہے. سماج کرے بطور خاص، بے وفاؤں کو وفادار سے ڈر لگتا ہے اور کم ظرف کو خودار سے ڈر لگتا ہے اور کم ظرف کو خودار سے ڈر لگتا ہے. مولا علی کی درگاہ میں یہ شعر بطور خاص دیکھے حضرات، کہ آج بھی آتی ہے خیبر سے یہ مرحب کی صدا، مجھ کو بس حیدر کرار سے ڈر لگتا ہے، مجھ کو بس حیدر کرار سے ڈر لگتا ہے. اور یہ شعر دیکھیں بطور خاص پیش کرتا ہوں، بطور خاص سماعت کریں حضرات، کہ معجزہ صبر کا دیکھا سر دربار یزید، معجزہ صبر کا دیکھا سر دربار یزید، ایک حاکم کو گرفتار سے ڈر لگتا ہے، ایک حاکم کو گرفتار سے ڈر لگتا ہے، لوٹ کر کھا تو لیا باغ فدک تم نے مگر، ارے غاصب وہ کیا تمہیں حقدار سے ڈر لگتا ہے، غاصب وہ کیا تمہیں حقدار سے ڈر لگتا ہے. مقطع سماعت کرے حضرات، بطور خاص مقطع دیکھیں، یہ واقعہ نوجوانوں کی نظر کرتا ہوں یہ مقطع، کہ ہو کس قدر ہو گیا تبدیل زمانہ عباس، کس قدر ہو گیا تبدیل زمانہ عباس، ارے نفرتوں سے نہیں اب پیار سے ڈر لگ ہے، نفرتوں سے نہیں، نعرہ